بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں اس پروگرام کی اس نئی دنیا میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. جیسے کہ کل ہمارے جو بھائی سلیکٹ ہوئے ہیں ان کا نام مبشر علی ہے اور ان کا تعلق دیکھیے کوہاٹ سے ہے اور وہ رشتے کے لیے سلیکٹ ہوئے ہیں. کل کے جو ہمارے بھائی ہیں مبشر علی, انہیں ہم نے رشتے کے لیے سلیکٹ کیا ہے اور آج کا ہم رشتہ شیئر کرنے جا رہے ہیں ایک خوبصورت لڑکی کا. تو آپ نے اس رشتے کو بھی سلیکٹ کرنا ہے. ہو سکتا ہے کہ ہم اگلا جو ہے وہ نام جو ہے لکی جو نام ہے ہم آپ کا اس چینل میں لیں, آپ کو سلیکٹ کریں رشتے کے لیے. تو آج کا ہم خوبصورت رشتہ جو ہے ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں. یہ جو ہے ماشاء اللہ سے اچھی لڑکی ہے, عمر 29 سال ہے, نام ریمشا ہے اور یہ جو ہے پاکستانی لڑکی ہے جو کہ دبئی میں یہ فیملی ماشاء اللہ سے سیٹل ہے. ان کا تعلق دبئی سے ہے اور وہاں پہ رہائش پذیر ہیں. پاکستان میں بھی اپنے یعنی کہ خاندان والے اپنی فیملی والے ملاقات جو ہے پاکستان کرنے کے لیے پاکستان میں آتی رہتی ہے, چکر لگانا جو دیکھیے ہوتا رہتا ہے. اور یہ جو ہے فی الحال پاکستان میں آئی ہوئی ہیں ایک منتھ کے لیے اور یہ جو ہے شادی کرنا چاہتی ہیں. فیملی والوں نے یہی وہاں سے کہہ کر بھیجا تھا کہ وہ جو ہے پاکستانی رشتہ جو ہے وہ وہاں سے طے کر کے آئیں, تو اس لیے انہوں نے رابطہ کیا ہے کہ یہ جو ہے پاکستانی لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہیں. ایک لڑکا جو ہے وہ پڑھا لکھا ہونا چاہیے, ساتھ ساتھ جو ہے وہ نیک دل انسان ہو, یہ تو بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اور ایک بات اہم ہے جو کہ عورت کی عزت کرنے والا لڑکا ہو. تو پلیز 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 ہاں آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے. یہ ہمارا خوبصورت رشتہ ہے جو کہ دبئی کی لڑکی کا ہے جو کہ دبئی سے ان کا تعلق ہے, رہائشی پذیر ہے, پاکستانی ہے جو کہ دبئی میں ماشاء اللہ سے سیٹل ہے, خوشحال اور بالکل اچھی فیملی ہے اور یہ شادی کرنا چاہتے ہیں پاکستانی لڑکی کے ساتھ. تو بالکل ایک منتھ ہے, بالکل آپ نے اس رشتے کے لیے جلد سے جلد سلیکٹ کرنا ہے اس رشتے کو. ہمارے جس بھی بھائی کو ہمارا یہ رشتہ پسند آتا ہے تو پلیز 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 آپ نے جلد سے جلد رابطہ کرنا ہے. خوبصورت رشتہ ہے, ایسا رشتہ دیکھیے آپ کو بار بار نہیں ملنے والا. تو بہت سارے بھائی ہیں جن کو ابھی تک رشتہ نہیں ملا, ایسی لڑکی نہیں ملی کہ وہ ان سے شادی کریں. اگر آپ لڑکی تلاش کر رہے ہیں, کھوج رہے ہیں, تو بالکل اس چینل میں بالکل آئیے. ماشاءاللہ سے اس چینل میں بہت سارے اچھی اچھی اور نیک دل لڑکیوں کے, اچھی فیملیوں کی لڑکیوں کے رشتے ہمارے پاس موجود ہیں جو کہ ہم روزانہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو تب تک کے لیے میں آپ نے اس رشتے کو سلیکٹ کرنا ہے اگر آپ کو پسند آتا ہے تو پلیز. اور دوسرا جو ہے میں اجازت چاہتی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ کل ملتے ہیں نئے ویڈیو کے ساتھ, نئے رشتے کے ساتھ. اللہ حافظ.